قرآن کریم میں ہے کہ سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی نوح فی العالمین، اور یاسین شریف میں ہے سلام قولا من رب الرحیم. پورے قرآن کا دل یاسین شریف ہے اور یاسین شریف کا دل سلام قولا من رب الرحیم ہے. علماء نے لکھا ہے کہ جو ان دو سلاموں کو سلام علی نوح فی العالمین اور سلام قولا من رب الرحیم، ان دونوں آیتوں کو جو انسان روزانہ محبت کے ساتھ تلاوت کرے گا، اللہ جادو سے، آسیب سے، بری نظر سے، حاسدین کے حسد سے، اللہ اس کی پورے پوری حفاظت فرما لے گی. اور اگر ان دونوں آیتوں کو بہت مرتبہ پڑھ کر، 100 مرتبہ، 200 مرتبہ پڑھ کر، پانی پر دم کر کے اگر اس پانی کو پیے گا، اللہ اندر کی بیماریوں کو، چاہے وہ شرور ہو، فتن ہو، حسد ہو، سحر ہو، جادو ہو، نظر ہو، جو کچھ ہو، اللہ اس کو اندر سے ختم کرے گا اور اللہ اس کو شفا عطا فرمائے.